أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو ولد صالح يدعو له، أو علم ينتفع به. رواه مسلم. حاضرین مسجد، علماء کرام اور نوجوانوں، اللہ رب العالمین کے بے شمار احسانات ہیں ہمارے اوپر، اور احسانات کی مختلف شکلیں اور قسمیں بھی ہیں. اللہ رب العالمین کے احسانات کی شکلیں اور قسمیں اگر ہم جاننا چاہیں یا انہیں گننا چاہیں تو یہ ناممکن ہے. تو یہ بالکل لا تعداد ہے، لا تحصوها، لا تحصوها. یہ بات اللہ رب العالمین نے کہہ دیئے کہ یہ ہمارے بس سے باہر ہے. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، یہ بات ہماری طاقت سے اور بساط سے باہر ہے کہ ہم اس کو گن سکیں. اللہ رب العالمین کے احسانات میں سے اور اللہ رب العالمین کے انعامات میں سے ایک احسان اور ایک انعام یہ بھی ہے کہ اللہ نے ہمیں صاحب اولاد بنایا ہے. تو اللہ رب العالمین کسی کو اولاد کی نعمت سے نوازیں، اور اس احسان سے اللہ رب العالمین کسی کو سرفراز فرمائیں، تو یقیناً یہ اللہ رب العالمین کے احسانات میں سے ایک عظیم ترین احسان ہے، اولاد کی نعمت. جو لوگ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں اور محسوس کرتے ہیں کہ اولاد اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. اللہ نے اپنی اسی نعمت کی جانب اشارہ کیا قرآن کریم میں: یخلق ما یشاء، اللہ جو چاہتے ہیں پیدا کرتے ہیں. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، اللہ جس کو چاہتے ہیں بیٹیوں سے ہی صرف نوازتے ہیں، یا اللہ جس کو چاہتے ہیں صرف بیٹوں سے ہی نوازتے ہیں. او یزوجہم ذکرانا واناثا، یا اللہ جس کو چاہتے ہیں دونوں دیتے ہیں، بیٹا اور بیٹی. ویجعل من یشاء عقیما، اور اللہ جسے چاہتے ہیں بانجھ بنا دیتے ہیں، کچھ نہیں دیتے ہیں. اولاد کی جب بات کی جاتی ہے تو اس کے اندر دونوں شامل ہوتے ہیں، اولاد میں دونوں شامل ہیں، بیٹے بھی اور بیٹیاں بھی، اولاد میں دونوں شامل ہیں. اسی لئے جب کبھی بھی شریعت میں اولاد کی جب بات آتی ہے، گرچہ کہ وہاں ولد ہی کیوں نہ کہا جاتا ہو، جس کو عربی میں ولد اور اردو میں ہم اس کا ترجمہ بیٹے سے کرتے ہیں، لیکن بہرحال وہ حکم بیٹیوں کے لئے بھی جب اس کی جمع استعمال کی جائے تو بیٹیوں کے لئے بھی وہ چیز شامل ہو جاتی ہے. یوصیکم اللہ فی اولادکم
للذكر مثل حظ الأنثيين. تو بہرحال اولاد کی بات جب کی جاتی ہے تو دونوں اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں، ہمارے بیٹے بھی اور ہماری بیٹیاں بھی. یہ اولاد کی، اولاد اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کے لیے انبیاء کرام نے اللہ سے بڑے خشوع خضوع کے ساتھ دعائیں مانگی اور بڑے اہتمام کے ساتھ. زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا، رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. زکریہ نے اللہ رب العالمین سے دعا مانگی اور اللہ رب العالمین کی صفات کا حوالہ دیا. اللہ رب العالمین دعاؤں کو سننے اور قبول کرنے والے ہیں، اللہ کی اس صفت کا واسطہ دیا اور اس کا وسیلہ دیا اور اللہ رب العالمین سے دعا مانگی، اے اللہ تو اپنی جانب سے مجھے ایک پاکیزہ اولاد سے نواز دے. رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، صرف اولاد نہیں پاکیزہ اولاد. ہم اللہ رب العالمین سے جب کسی چیز کے لیے دعا مانگتے ہیں تو عموماً ہماری نگاہیں تنگ ہوتی ہیں اور دل بھی تنگ ہوتا ہے، اور ہماری نگاہیں بڑی کمزور ہوتی ہیں اور بڑے جلد باز ہم ہوتے ہیں. کوئی چیز مانگتے تو بڑی جھٹ پٹ میں رہتے اور سوچتے ہیں کسی طرح مل جائے یہ، کسی طرح مل جائے یہ. ایسا نہیں سوچنا چاہیے. یہ بات ہم کسی مخلوق کے بارے میں سوچ سکتے ہیں اور اس طرح نظریہ رکھ سکتے ہیں کسی طرح وہ، لیکن اللہ سے، خالق سے جب ہم کوئی چیز مانگیں اس کی شان کے مطابق مانگیں، اس کی عظمت اور اس کی جلال کے مطابق مانگیں، اللہ سے بہترین چیز مانگیں اور احسن سے احسن چیز مانگیں کہ ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے لیکن اللہ رب العالمین کے دینے میں کمی نہیں ہو سکتی ہے. یہ تو مخلوق کے ساتھ ہے کہ وہ دینے میں آنا کانی اور اونچ نیچ کرتا ہے اور سوچتا ہے، اللہ کے ہاں نہیں یہ چیز ہے. زکریہ علیہ السلام نے اللہ سے صرف اولاد، صرف بیٹا بیٹی ہو یہ نہیں، ذریتاً طیبہ پاکیزہ اولاد چاہیے. انک سمیع الدعاء، یقیناً تو دعاؤں کو سننے والا ہے، یعنی جو میں مانگ رہا ہوں تو اس کو قبول کرنے والا ہے اور تو اس بات پر قادر بھی ہے کہ تو مجھ کو نواز دے، اور اللہ رب العالمین نے نواز دیا اور بہترین وارث زکریہ کا اللہ رب العالمین نے بنایا. بہرحال ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی بھی دعا قرآن کریم میں مذکور ہے اور مشہور دعا، رب ہب لی من الصالحین. انہوں نے بھی اللہ رب العالمین سے صالح اولاد کی دعا کی، بہترین نیک سیرت، پاکیزہ، خوش اخلاق، دیندار. تو اللہ رب العالمین سے کبھی بھی بہترین اور احسن چیز کا سوال کرنا چاہیے. آپ جس چیز کو بھی مانگیں آپ بہترین اور سب سے اچھی چیز کا اللہ رب العالمین سے سوال کریں، معمولی اور حقیر چیزیں اللہ سے نہ مانگی جائیں. یہ اولاد اللہ کی بڑی نعمت ہے، یہ بات ہمارے سامنے واضح ہے اور واضح ہو چکی ہے. جب یہ اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے اولاد، تو اسی طرح اللہ رب العالمین نے اس کی ذمہ داری بھی ہمارے اوپر ڈالی ہے. اور کوئی بھی چیز جو اللہ کی جتنی بڑی نعمت ہوتی ہے اس کی قدردانی کی بھی ذمہ داری اتنی ہی بڑی ہوتی ہے اور اللہ کی طرف سے عائد بھی کی جاتی ہے. اللہ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ. اے لوگو، ایمان والو، تم اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو بھی، اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی، جس کے اندر ہماری بیوی اور ہمارے بچے، وہ بیٹے ہیں تب بھی اور بیٹیاں تب بھی دونوں شامل ہیں، اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل و عیال کو بھی یعنی بال بچوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو اللہ رب العالمین نے اولاد کی نعمت سے نوازنے کے بعد اس کی ذمہ داری بھی ہمارے سروں پر ڈالی ہے. صرف باپ بن جائیں اور ہماری بیویاں ماں بن جائیں، اتنے سے بات نہیں بنے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس حوالے سے ذمہ داری کا احساس دلاتے، کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتی، تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اور ہر شخص سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، والرجل راع فی اہلی و هو مسئول عن رعیتی. مرد اپنے بال بچوں کا ذمہ دار ہے، مرد اپنے بال بچوں کا ذمہ دار ہے اور اس سے، اس کے بال بچوں کی ذمہ داری کے حوالے سے اللہ کے ہاں سوال کیا جائے گا. تو یہ اللہ کی نعمت جتنی بڑی ہے اس کی قدر دانی بھی اتنی ہی بڑی ہونی چاہیے ہماری جانب سے، اور اس ذمہ داری کا احساس بھی ہماری طرف سے ہونی چاہیے اور اس کو نبھانے کی طاقت بھر کوشش بھی ہونی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ما من عبد یسترعیہ اللہ رعی یموت یوم یموت وہ غاش لرعیتی الا حرم اللہ علیہ الجنہ. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث، اور بڑی سخت بات ہے اس کے اندر کہ اللہ جب کسی بندے کو
کسی چیز کا ذمہ دار بنا دیں، اللہ جب کسی بندے کو کسی چیز کا ذمہ دار بنا دیں اور رعیت کی ذمہ داری، نگرانی، دیکھ ریکھ، تربیت اور ان کی پرورش جب اللہ کسی بندے کے حوالے کر دیں اور ذمہ دار بنا دیں، جیسا کہ ہر باپ اس بات کا ذمہ دار ہے کہ وہ اپنی اولاد کی نگرانی کرے، دیکھ ریکھ کرے، ان کی صحیح تربیت کا بندوبست کرے، اللہ جب کسی کو ذمہ دار بنائے اور وہ اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے نہ نبھائے بلکہ اپنی ذمہ داری کے حوالے سے وہ خود دھوکے میں تھا اور اس چیز کو بھی دھوکے میں رکھا کہ جس کے حوالے سے یہ ذمہ دار ہے، اور اسی کیفیت کے ساتھ اس کی موت ہو گئی۔ ذمہ داری کو نہ سمجھا، نہ نبھایا، بلکہ دھوکے میں رہا اور دھوکے میں بھی ڈال رکھا اپنے اہل و عیال کو اور اس چیز کو بھی کہ جس کے حوالے سے اسے ذمہ دار بنایا تھا، اسی کیفیت کے ساتھ اس کی موت ہو گئی۔ تو کسی ذمہ داری کو لینا، یا اللہ کی طرف سے وہ ذمہ داری ہمارے اوپر ڈالی گئی تھی، شریعت کی طرف سے ہمیں اس بات کا ذمہ دار اور اس بات کا پابند بنایا گیا تھا، ہم نے اس کو قبول کیا لیکن ہم نے نہ سمجھا نہ نبھایا اور اسی کیفیت کے ساتھ ہم اپنے آپ کو دھوکے میں رکھے رہے اور اپنی رعیت کو بھی دھوکے میں رکھے رہے اور ہماری موت ہو گئی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الا حرم اللہ علیہ الجنہ، جنت اس کے اوپر حرام، جنت اس کے اوپر حرام۔ یہ جو ہم میں سے اکثریت کی جو یہ حالت ہے کہ ہم لوگوں کی آج حالت یہی ہے کہ صبح ہم اپنے کام کو نکل جاتے ہیں، اتنی صبح کہ ابھی ہمارے بچے سوئے ہوئے رہتے ہیں، اور جب رات کو ہم واپس آتے ہیں تب بھی بچے سو چکے ہوتے ہیں۔ باپ اور اس کی اولاد کے درمیان ملاقات ہی بڑی مشکل ہو گئی آج کی اس بھاگ دوڑ کی زندگی میں، کچھ پتہ نہیں، حالت و نوبت بعض گھروں میں اور بعض فیملی میں ایسی ہو گئی ہے کہ بیٹے اور بیٹیاں جوان ہو جاتے ہیں، کب کالج کو پہنچ گئے، کب وہ بڑے ہو گئے، بلوغت کی عمر کو پہنچ گئے، باپ کو خبر ہی نہیں ہو پاتی ہے، اس کی بیوی اسے بتاتی ہے کہ آپ کا بیٹا اب یہاں پہنچ گیا اور وہ یہ مانگ رہا ہے، اس کا یہ ڈیمانڈ ہے، آپ کی بیٹی کی یہ حالت ہے اور وہ ایسا چاہ رہی ہے۔ ان کو کیا ہے، وہ چیک سائن کر کے دے دیتے ہیں یا اور جو کچھ بھی ہے، لیکن کچھ بھی پتہ نہیں۔ اس حدیث کی روشنی میں ہمیں اس بات پر نوٹس لینا چاہیے اور اس بات کو سیریس طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی اولاد کے تعلق سے صحیح باپ نہیں ہیں اور صحیح ذمہ داری ہم نہیں نبھا رہے ہیں۔ انہیں ضرورت ہے ہمارے ٹائم اور ہمارے وقت کی، ہماری شفقت کی، ہماری تربیت کی، ہمارے پیار کی، اور جہاں کہیں ان سے غلطیاں ہو رہی ہیں ان کی اصلاح کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور صحابہ کے واقعات، یہی چیزیں تو ہمارے لیے نمونہ ہیں، یہی چیزیں تو ہمارے لیے دلیل ہیں، انہی چیزوں کو ہم سامنے رکھیں اور اس کے بعد ہم اپنے باپ ہونے کی کردار اور اس کی ذمہ داری کو سمجھنے اور نبھانے کی کوشش کریں۔ ہمیں اپنی اولاد سے محبت ہے اور محبت رہنی چاہیے، ان کا حق ہے کہ ہمارا پیار اور محبت ان کو ملے، ہماری اولاد کا یہ حق ہے۔ جو باپ اس کو نہ دے اس باپ نے اپنی اولاد کے حق کو غصب کیا ہے۔ ایک بار اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی اولاد کو، بچوں کو بوسہ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ بچوں کو بوسہ دیتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہاں ہم بچوں کو بوسہ دیتے ہیں، انہیں پیار کرتے ہیں، انہیں کھلاتے ہیں۔ صحابی نے کہا کہ مجھے تو اللہ نے بہت سارے بچوں سے نوازا، میں نے کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اتنا سخت جواب دیا کہ ہماری سوچ سے باہر۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ جس کے دل سے رحمت و شفقت کو نکال دے ہم کیا کر سکتے ہیں اس کے لیے۔ تو شفقت کا، رحمت کا، محبت اور مروت کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو وقت دیں اور پیار دیں، ان کو ان سے محبت کے ساتھ پیش آئیں۔ لیکن اس سلسلے میں ایک چیز کا خیال رکھنا چاہیے، اور وہاں پر توازن اور بیلنس ہم سے بگڑتا ہے کہ جس کی وجہ سے ایک پہلو غالب آ جاتا ہے اور دوسرا پہلو اوپر اٹھ جاتا ہے۔ محبت تو ہم دیتے ہیں لیکن محبت میں اس قدر اندھے ہو جاتے ہیں، یا یہ محبت کا پہلو اتنا غالب آ جاتا ہے کہ حلال اور حرام کے سلسلے میں جو ہماری جانب سے ریسٹرکشن ہونا چاہیے، جو پابندی ہونی چاہیے، جو ہمارے یہاں جو ہمارا اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے اپنے بچوں کے تعلق سے، وہ غائب ہو جاتا ہے اور وہ چیز، وہ پہلو دب جاتی ہے۔
ہماری اولاد ہم سے کسی چیز کا سوال کر لے، کسی چیز کا مطالبہ کر لے، اور اللہ اور اس کے رسول کی نگاہ میں وہ چیز ناجائز ہے، لیکن اگر ہمارے بیٹے کی جانب سے مطالبہ ہے، ہماری بیٹی کی جانب سے مطالبہ ہے، اور جو مطالبہ اصرار کی حد تک آ رہا ہے، ہماری بیویاں بھی اس کے اندر شامل ہو جاتی ہیں اس مطالبے کے اندر، اور اس کے بعد ہم پریشر میں آ کر کے یا پھر اپنی اولاد کی محبت میں آ کر کے اللہ کی نافرمانی اور رسول کی نافرمانی کا وہ کام کر بیٹھتے ہیں۔ یہاں ہم سے ایک بہت بڑی چوک ہوتی ہے، اور اولاد کی تربیت کے حوالے سے ایک بہت بڑا فالٹ ہے، بلکہ اس کو بلنڈر کہا جائے، ایک بہت بڑی لغزش اور خامی ہے جو ہم اپنے ہاتھوں کر دیتے ہیں۔ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اس کا نمونہ دیکھیں۔ اللہ کے نبی کے نواسے حسن رضی اللہ عنہ کون نہیں جانتا ہے؟ حسن اور حسین، حسنین انہیں کہتے ہیں رضی اللہ عنہما، اللہ کے نبی کے نواسے ہیں، فاطمہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں۔ اللہ کے نبی کو ان سے کتنی محبت تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے کندھوں پر بیٹھائے رہتے تھے، ان سے پیار کرتے تھے، ان کے بارے میں کہتے تھے ہما ریحانتا یا من الدنیا، یہ دونوں میرے نواسے دنیا کے دو پھول ہیں، ایسا چاہتے تھے آپ۔ پھر اس کے بعد کبھی کبھی آپ کہتے تھے اللہم انی احبہما فاحبہما واحب من یحبہما، کہ اللہ میں ان دونوں سے اپنے نواسوں سے بہت پیار کرتا ہوں، اے اللہ تو بھی ان سے محبت کر، اے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں تو بھی ان سے محبت کر، اور اے اللہ تو اس شخص سے بھی محبت کر کہ جو ان دونوں سے محبت کرتا ہے۔ کتنی محبت رسول کو رہی ہوگی، شاید ہم میں سے کوئی باپ اپنی اولاد کو اتنا نہیں چاہ سکتا ہے اور اتنا پیار نہیں دے سکتا ہے کہ جتنی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جتنی محبت اور عقیدت کا اظہار کرتے تھے اپنے نواسوں کے حوالے سے۔ ایک بار آپ خطبہ دے رہے تھے، حسن رضی اللہ عنہ سامنے سے آ رہے تھے، گرتے پڑتے، کیونکہ وہ ابھی چھوٹے تھے، مکمل طریقے سے انہیں چلنا بھی نہیں آتا تھا۔ اللہ کے نبی نے دیکھا کہ وہ آپ کی طرف بڑھے آ رہے ہیں اور تھوڑے سے لڑھک رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، آپ نے چھوڑ دیا، آپ منبر سے نیچے اتر گئے، آپ کچھ قدم چل کر آئے، نواسے کو آپ نے اٹھایا اور لائے، واپس پھر منبر پر آپ آئے اور اپنے بازو میں آپ نے بٹھایا، پھر آپ نے اپنا خطبہ مکمل کیا۔ کتنی محبت اور کتنی چاہت تھی اندازہ کر لیں۔ لیکن یہی حسن رضی اللہ عنہ ایک بار اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، گھر میں آپ کے صدقے کا کچھ کھجور رکھا ہوا ہے۔ حسن رضی اللہ عنہ بھی بچے ہیں، بچوں کو کیا معلوم، یہ ہمارے بچے جو ہم سے مطالبہ کرتے ہیں انہیں نہیں پتا کہ یہ کتنا خطرناک ہے ان کے لیے، ان کے ایمان کے لیے، ان کے عقیدے کے لیے، ان کے اخلاق کے لیے، اور ان کی زندگی کے لیے، اور ان کی آخرت کے لیے کتنا تباہی مچائے گا، یہ ہماری اولاد کو نہیں پتا ہے، یہ ہمیں پتا ہے، وہ تو بچے ہیں، نادان ہیں۔ حسن رضی اللہ عنہ نے بس ہاتھ بڑھایا، اخذ الحسن بن علی رضی اللہ عنہما تمرۃ من تمر الصدقہ فجعلہا فی فی، ہاتھ بڑھایا اور اس صدقے کے کھجور کو لے لیا اور اپنے منہ میں ڈال لیے، اتنا کیا تھا انہوں نے۔ ہمارے بچے ہوتے تو ہم کہتے کوئی بات نہیں، بچہ ہے، کر دیا، اسے نہیں لینا چاہیے تھا، یہ صدقہ ہے۔ بہرحال ہم اس پر بہت زیادہ نوٹس نہیں لیتے، ہم اس پر سیریس نہیں ہوتے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک طرف آپ کی محبت اور آپ کی شفقت کا یہ عالم کہ آپ ہمیشہ اپنی محبت کا اظہار کریں اور اپنی محبت کا اعلان کریں اور ان سے بے پناہ آپ پیار کریں، اس کے باوجود بھی جہاں حسن رضی اللہ عنہ نے صدقے کے کھجور کو اٹھایا اور اپنے منہ میں ڈالا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کھجور کو ان کے منہ سے انگلی ڈال کر نکال کے باہر کر دیا، اور آپ نے فرمایا کخ کخ ارمی بھی، ہاں اما عالم تھا نالا ناکل صدقہ، آپ اسے اگل دیں، آپ تھوک دیں، اپنے منہ سے اسی وقت آپ باہر نکالیں، کیا آپ کو نہیں پتا کہ ہم صدقہ نہیں کھاتے ہیں، ہم بنو ہاشم ہیں، ہمارے لیے صدقہ حرام ہے، ہمارے لیے صدقہ ناجائز ہے، ہم صدقہ نہیں کھاتے۔ جہاں جائز و ناجائز کی بات آئی، یہی رسول اپنے انہی نواسوں کے ساتھ، آپ کا عمل دیکھیں، آپ کا کردار دیکھیں۔ تو یہ چیز ہمیں اچھی طرح سمجھنی چاہیے۔ آج کل یہ کتنا سہل اور آسان ہے کہ ہم اپنے بچوں کو وہ ٹوائز، وہ کھلونے دیتے ہیں کہ جن میں بڑا خطرناک قسم کا میوزک ہوتا ہے، شاید بڑا کم، بہت کم آج کل ایسے کھلونے ہوں گے کہ جو بغیر میوزک کے ہیں۔ بچہ ہاتھ رکھ دے، اس کو ہم نے دے دیا، اس کے اندر میوزک، یعنی بچپن سے اس کے دماغ کو ہم میوزک کا رسیا یا اڈکٹڈ اس کو بنا رہے ہیں، دماغ کو اس کے اور اس کے مزاج کو میوزک کا عادی، بس بچہ کہہ دے۔ ہم اپنی زبان سے نہیں کہتے ہیں، گرچہ کہ وہ چھوٹا ہے، گرچہ کہ وہ بچہ ہے، ہمیں کہنا چاہیے کہ یہ حرام ہے، بیٹے تمہاری محبت میں ہم اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے۔
تمہاری محبت میں ہم اپنے رسول کی نافرمانی نہیں کر سکتے. ہمیں یہ بات کہہ دینا چاہیے اور واضح کر دینی چاہیے, اور اس کا کوئی بدل اور اس کا کوئی الٹرنیٹیو, کوئی دوسری چیز اسے عطا کرنی چاہیے اور اسے دینی چاہیے. تو یہ ایک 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 جگہ ہے کہ جہاں ہم دھوکہ کھاتے ہیں اور یہاں توازن یا بیلنس ہم کھو بیٹھتے ہیں. اس جگہ پر ہمیں اچھی طرح سے نوٹس لینے کی ضرورت ہے. ایک اور جگہ ہے کہ جہاں پر ہمیں غور کرنا ہے, جب کبھی ہم پریشانیوں سے دوچار ہوں اور ہماری اولاد اگر پریشانیوں سے دوچار ہو. اولاد کی تربیت کے حوالے سے ایک خیال ہمارے اندر پایا جاتا ہے, ایک مزاج پایا جاتا ہے. ہم اولاد کی تربیت کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ چھوٹے بچے ہیں, وہ انہی کی تربیت, بڑے ہو گئے ہم نے ان کی شادی کر دی, وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے یا ان کا گھر بار ہو گیا, تو پھر اب ان کی تربیت کی کوئی ضرورت نہیں. یہ نہیں, باپ مرتے دم تک باپ ہوتا ہے, باپ مرتے دم تک باپ ہے, ماں مرتے دم تک ماں ہے. ہماری اولاد جب تک ہماری زندگی میں, ہمارے جسم میں حیات ہے اور ہماری زندگی باقی ہے, ہماری اولاد ہمارے سامنے اولاد ہی ہے. ہمیشہ بڑے ہو جائیں, بالغ ہو جائیں, شادی شدہ والے ہو جائیں, بچے والے ہو جائیں, کچھ بھی ہوں, ہمیشہ ہمارے سامنے وہ ہماری اولاد ہیں, ہم ان کے باپ ہیں. ان کی تربیت کا خیال رکھنا ہے, اور جہاں کہیں اونچ نیچ دیکھنی ہے ہمیں تربیت کرنی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہم نے کئی بار سنا ہوگا, آپ غور کریں. وہ واپس اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے جب ملنے آئے, مکہ میں شادی ہو گئی, تو وہ بہو کی حالت دیکھی تو انہوں نے کیا کہا, کیا یہ تربیت کے ذمن میں نہیں آتی یہ بات, جبکہ اسماعیل نہایت صالح ہیں, اللہ کی جانب سے مانگے ہوئے اور عطا کیے ہوئے صالح ہیں, اور اللہ رب العالمین انہیں نبی بنانے والے ہیں. پھر بھی باپ کی تربیت کا خیال دیکھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ دیکھیں, اللہ کے نبی کی بیٹی نے اللہ کے نبی کو پیغام بھیجا, ارسلت بنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی نے پیغام بھیجا کہ ان ابنی قد احتضر فاشہدنا, کہ اللہ کے نبی ابا جان آپ آ جائیے, میرا بیٹا اس وقت بالکل آخری حالت میں ہے, یعنی اس کی موت کا وقت قریب ہے. اللہ کے نبی کے نواسے کی بات ہے یہاں پر. اے ابا جان آپ آ جائیں, میرے بیٹے کی اس وقت آخری حالت چل رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کچھ سمجھایا اور سلام بھیجا اور کچھ پیغام بھیجا, اور اس کے بعد صبر کرنے کی بات کہی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی نے واپس اصرار کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام بھیجا بیٹی کو, اس نازک گھڑی میں بیٹی ہے, شادی شدہ ہے, اس کے بیٹے کی وفات کا وقت ہے, اللہ کے نبی جو پیغام بھیج رہے ہیں کہ میرا سلام سناؤ میری بیٹی کو, اور یہ کہہ دو میری جانب سے کیا, ان للہ ما اخذ ولہ ما اعطی وکل شیء عندہ باجل مسمی فلتصبر ولتحتسب. یہ ہے رسول کا میسج, یہ ہے رسول کا پیغام جو رسول نے اپنی بیٹی کے نام بھیجا. اس نازک گھڑی میں تربیت دیکھیں, ہمیشہ تربیت کا خیال رکھنا ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ بیٹی, جو کچھ اللہ دے دے وہ بھی اسی کا ہے, اللہ جو لے لے وہ بھی اسی کا ہے, ہمارا کچھ نہیں ہے. جو اس نے دے رکھا ہے وہ اس کا بھی مالک وہی ہے, جو وہ لے لے گا وہ اسی کی چیز ہے, ہماری اپنی چیز نہیں ہے. اور اللہ نے ہر چیز کا ایک وقت مقرر کر رکھا ہے, کوئی بھی چیز اس اللہ کے مقرر کردہ وقت سے آگے نہیں بڑھنے پائے گی. فلتصبر ولتحتسب, اگر کوئی صدمہ تمہیں آ رہا ہے, اگر کوئی مصیبت کی گھڑی تمہارے اوپر آ رہی ہے, تو تمہیں صبر کرنا چاہیے اور اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھنی چاہیے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کا خیال رکھا, اور ہمیشہ ہر عمر میں ہمیں تربیت کے سلسلے میں دیکھنا ہے. اور جہاں کہیں غلطی ہوتی ہے ہماری اولاد سے, بیٹے ہوں یا کہ بیٹی, ہمیں اس پر انہیں نصیحت کرنی ہے پیار بھرے انداز میں, شفقت کے ساتھ. یہ نہیں کہ آپ ٹوٹ پڑیں اور آپ ان کی لینی دینی کرنی شروع کر دیں, ایسا نہیں. اب محبت کے ساتھ, شفقت کے ساتھ, ہمیں دوسروں کی اصلاح کے لیے بھی اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے, تو ہم اپنی اولاد کے لیے اصلاح کے لیے اخلاق کا مظاہرہ کیوں نہ کریں. وہ تو ہمارے اپنے ہیں, ان کے جسموں میں تو ہمارا اپنا خون دوڑ رہا ہے, وہ تو ہماری محبت اور ہمارے اخلاق کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. یہ چیز ہے. اور اس کے بعد ایک چیز اور بھی ہے. عموماً ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اچھا پیسہ ہے, ایک اچھی جگہ, ایک بہترین انسٹیٹیوشن میں ہم نے ایڈمیشن کرا دیا, اچھا اسکول ہے, بہترین اسٹینڈرڈ ہے,
اور اس کے بعد ہم اپنے بچے کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہم نے نبھا دی ہے، اب اس کی تعلیم و تربیت کا معاملہ حل ہو جائے گا۔ یہ ایک سوچ ہے جو ہم اپنے دماغوں میں لیے پھرتے ہیں اور یہ بہت بڑی غفلت ہے۔ ہمارے بچے اس دور میں کس قدر فتنوں سے دوچار ہیں ہم نہیں جانتے ہیں، ہمیں اس پر نظر رکھنی ہے۔ آج ایک فنگر ٹپ پر، ایک انگلی کے ایسے دبا دینے پر کون سی سین اور کون سا منظر ان کے سامنے آتا ہے؟ آج اسکول اور کالج کے بچے کس قدر ڈرگ ایڈکٹس ہو چکے ہیں کیا ہمیں نہیں پتا ہے؟ لڑکوں کو چھوڑیں، لڑکیاں ہی نشہ کرتی ہے۔ سگریٹ آج بہت کم عمری سے یہ چیز آ چکی ہے اور داخل ہو چکی ہے، پھر اس کے بعد فرینڈ سرکل ہمارے بچوں کا، ان ساری چیزوں پر ہماری نظر نہیں رہتی ہے۔ ہمیں ان چیزوں پر نظر رکھنی ہے کہ ہمارا بچہ کن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، ہمارا بچہ اس کا سرکل کیسا ہے، وہ کن لوگوں کے ساتھ آنا جانا کرتا ہے، اس کے کالج کا ماحول کیسا ہے، اس کے اسکول کا ماحول کیسا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے کہ نہیں، وہ راتوں کو کس وقت سوتا ہے اور صبح کس وقت بیدار ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس کی نگاہیں، اس کی ساری چیزیں کہاں تک جا رہی ہیں۔ آج کے اس فتنوں کے دور میں اگر ہم نے ان چیزوں پر نظر نہ ڈالی، اگر ہم نے ان چیزوں کو نوٹس نہ لیا، تو یقین مانے کہ بہت کم عمری میں ہمارے بچے ہمارے ہاتھ سے چلے جائیں گے۔ بچوں کو تو چھوڑیں، بچیاں ہی ہاتھ سے نکلی جا رہی ہیں، بچوں کو چھوڑیں، بچیاں ہی ہاتھ سے نکلی چلی جا رہی ہیں۔ تو اسی چیز کا نتیجہ ہے کہ ہم نے اس پر غور کرنا چھوڑ دیا۔ عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث، ام المؤمنین کہتے ہیں کہ ان رجلا استاذن علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال اذن له بئس خلاشیرا، کہتی ہیں کہ ایک آدمی آیا اور دروازے پر اس نے دستک دی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتا تھا، اندر آنے کی اجازت چاہ رہا تھا۔ اللہ کے نبی نے یہ بات کہی کہ اجازت دے دو، اس کو اندر آنے دو۔ بئس خلاشیرا، آپ نے یہ بات تو کہی کہ اسے آنے دو، لیکن آپ نے ساتھ ہی یہ بات بھی کہہ دی کہ یہ اپنی قوم کا سب سے بدترین آدمی ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسے اندر آنے دو، اجازت دے دو، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بئس خلاشیرا، یہ اپنی قوم کا سب سے برا اور سب سے بدتر آدمی ہے۔ لیکن جب وہ آدمی آیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اچھی طرح گفتگو کی، الان لہ الکلام، نرم انداز میں، اخلاق کے ساتھ آپ نے اس کے ساتھ برتاؤ کیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا رف آدمی ہے، بڑا روڈ بیہیویئر ہے اس کا، خراب برتاؤ والا، اس کے ساتھ جیسے کو تیسے کی طرح ہم اپنے بھی اخلاق کو بگاڑتے ہیں اور اپنے بھی مزاج کو خراب کرتے ہیں اور اپنی بھی زبان کو برباد کرتے ہیں۔ ایسا نہیں، وہ بدتر ہے، وہ بدتر ہے، وہ برے اخلاق والا ہے۔ آپ کیوں برے اخلاق والے ہو جا رہے ہیں؟ ادفع باللتی ہی احسن، ادفع باللتی ہی احسن السیئہ فاذا الذی بینک وبینہ عداوہ کانہ ولی حمیم۔ آپ اخلاق مند رہیں، آپ اپنی نرمی کو برقرار رکھیں، آپ اپنی خوش اخلاقی کو مینٹین کریں، آپ کی اس خوش اخلاقی کی برکت سے اللہ اس کے بھی مزاج کو بدل سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے بڑی نرم گفتگو کی۔ جب یہ آدمی چلا گیا تو عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول، آپ نے اس کے بارے میں کہا تھا کہ یہ اپنی قوم کا سب سے بدتر آدمی ہے، لیکن آپ نے کیا بہترین اخلاق کے ساتھ، اچھے انداز میں آپ نے اس کے ساتھ برتاؤ کیا، بڑے بھلائی کے ساتھ آپ نے اس کے ساتھ معاملہ کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ان یا عائشہ ان شر الناس من ترکہ الناس او ودعہ الناس اتقاء فحشی۔ اے عائشہ، لوگوں میں سب سے بدترین وہ آدمی ہے کہ جس کی بد اخلاقی کی وجہ سے، جس کی فحش گوئی کی وجہ سے، جس کی بد کلامی کی وجہ سے اور جس کی بد زبانی کی وجہ سے لوگ اسے چھوڑ دیں، لوگ اسے دور بھاگتے ہوں، لوگ اس کو دیکھ کر کے راستہ بدل دیتے ہوں، یہ آدمی اللہ کی نگاہ میں بھی لوگوں میں سب سے بدترین ہے۔ یہ حدیث اس بات پر دلیل ہے کہ کوئی چیز اگر ہم برائی کی دیکھیں، کوئی غلط دیکھیں، اپنے بچوں کو ہم بتائیں کہ یہ چیز بری ہے، ہم انہیں واضح کریں ان کے سامنے کہ یہ چیز بری ہے۔ لیکن اگر ہم کسی برائی کو ان کے ساتھ لے کر کے ہی آگے جانا چاہتے ہوں، تب بھلا کیا کہا جائے اس کے بارے میں؟ شریعت تو یہ کہتی ہے کہ کوئی بری چیز ہو، ان کی کمپنی بری ہے، ان کا اٹھنا بیٹھنا جن لوگوں کے ساتھ ہے وہ لوگ اچھے نہیں ہیں، تو آپ کہہ دیں، آپ بتا دیں، انہیں وارننگ دیں، انہیں تنبیہ کریں۔ لیکن اگر ہم خود ہی بچوں کے ساتھ گناہ میں لگے رہیں، یا ہماری بیویاں بچوں کے ساتھ اگر گناہ میں لگے رہیں، تب اس کو کیا کہا جائے گا؟ اس کو کہا جائے گا کہ بگاڑنے کا کام ہم خود ہی کر رہے ہیں، اور بگاڑنے کی مشین ہم نے اپنے گھر میں لگا رکھی ہے اور اس کا ٹھیکہ ہم نے خود لے رکھا ہے۔
فحش کے بارے میں، ہم اپنے بچوں کے لباس کے ذمہ دار ہم ہیں؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی بیٹیوں کے کیسے لباس لاتے ہیں؟ ہماری بیویاں اپنے بیٹیوں کی کیسے لباس لے کر کے آتی ہیں؟ وہ لباس، وہ جوتے چپل، وہ ان کا تنگ لباس یا غیر اسلامی غیر شرعی لباس، یہ چیزیں ہم اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں لیکن معمولی سمجھتے ہیں. یہ بگاڑ یہیں سے شروع ہوتا ہے. پھر اس کے بعد فحش کی بھی چیزیں بڑی خباثت کے ساتھ ابھر رہی ہیں. یہ ٹی وی چینلوں اور سیریلوں کے ذریعے ایک دوسرے سے پیار و محبت کے سلیقے سکھلائے جاتے ہیں کہ کیسے پیار کیا جاتا ہے، افیئرز کیسے کیے جاتے ہیں. اگر ماں اپنی بچی کو بیٹھا کر کے دکھائے اور یہ بتائے، اور باپ بھی وہاں موجود ہو کہ اس کے جوان بیٹے اور بیٹیاں وہاں ہوں، اور اس کے بعد وہ منظر اور وہ سین وہ دونوں دیکھ رہے ہوں کہ وہ فحش چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اب ایسے منظر ہوں اور ایسا ماحول ہمارے گھروں میں رہے، کبھی یہ امید نہیں کی جا سکتی کہ وہ بیٹی اپنے باپ کے سامنے حیا کرے گی. ماں کو چھوڑے، باپ کے سامنے وہ حیا کرے، باپ کے سامنے وہ شرمائے، باپ کے سامنے کوئی بات کہنے سے وہ جھجکے، ایسے گھر میں اس بات کی امید نہیں کی جا سکتی ہے. فاطمہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ کہنے آئی تھیں، لیکن حیا کی وجہ سے، غیرت کی وجہ سے کہیں نہیں چلی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود پہنچے ان کے گھر میں کہ شاید آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی، مجھ سے نہیں کہیں. یہ تکلف ختم ہو چکا ہے آج، بلکہ آج ہماری بیٹیاں ہمارے ہی سامنے ایسی چیزوں کا مظاہرہ کرتی ہیں کہ اگر ہم غیرت مند ہیں تو ہماری آنکھیں جھک سکتی ہیں. ایک آخری چیز، ہم صحیح اور غلط مجلس کے حوالے سے بھی اپنے بچوں کو اچھی طرح اس بارے میں دیکھ بھال کریں، اور اچھی طرح نظر رکھیں اور خیال رکھیں کہ ہمارے بچے اٹھنا بیٹھنا کہاں کر رہے ہیں. جیسے یہ ایک تربیتی مجلس ہے، ایک پروگرام ہے، ہم اپنے بچوں کو کوشش کریں کہ یہاں لائیں، یہاں دینی دروس اور دینی مجلسوں میں انہیں شریک کریں، انہیں حاضر کریں. اور ایسے ہی وہ چھوٹے ہیں تب بھی، وہ بڑے ہیں تب بھی، اور نیکی اور خیر کے کاموں میں ایک چیز دیکھی جاتی ہے کہ نیکی اور خیر کے کاموں میں ہم اپنے ہاتھوں سے کرتے ہیں، اپنے بچوں کو ہم شریک ہی نہیں کرتے ہیں. اس جگہ بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے. آپ چندہ دینا چاہ رہے ہیں، آپ کسی غریب کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں، آپ اپنے ہاتھوں سے دینے کے بجائے اپنے اس معصوم اور ننھے سے بچے کے ہاتھ میں تھما دیں، اور آپ یہ کہیں کہ بیٹا آپ اس کو دے کر آئیں، وہ ضرورت مند ہے، وہ مستحق ہے، آپ اسے دیں. اپنے سامنے آپ اسے نیکی کی تربیت کریں. آپ مائیں، ہماری بیویاں، ہماری بہنیں جو مائیں ہیں، وہ اپنے ساتھ اپنے بچوں کو نماز میں کھڑے رکھیں، قائم رکھیں، وہ شریک رکھیں. تو یہ نیکی اور خیر کا کام، یہ نیکی اور خیر کے کاموں کو کرنے میں اگر ہم اپنے بچوں کو شریک رکھیں گے تو یہ چیز انشاءاللہ ان کے ایک نفسیاتی طور پر یا سائیکولوجیکلی ان کے اندر نیکی کا ایک رجحان پیدا ہوگا. اور پھر اس کے بعد ہم ایک چیز کا اور بات کی، اولاد کی تربیت کے حوالے سے، ہم اپنی تربیت پر اگر ہم نظر ڈالیں تو ہماری اپنی تربیت بھی اولاد کی تربیت کے اندر شامل ہے. ہماری اپنی تربیت بھی اولاد کی تربیت کے اندر شامل ہے. اگر ہم نیک ہیں تو اس کا اثر انشاءاللہ ہماری اولاد کے اوپر پڑے گا. اور ایک خیال کہ جہاں سے ہم مس ہو رہے ہیں اور جہاں سے پریشانی ہمارے اندر آ رہی ہے، چاہت ہر باپ کی ہوتی ہے کہ اپنے بچے کو ایک اچھے ماحول میں، اچھی پوزیشن میں دیکھے، ایک اچھی حالت میں دیکھے. ہر باپ کی یہ خواہش ہوتی ہے. خواہش بری نہیں ہے، جائز ہے، حلال ہے. ہم سوچ سکتے ہیں اپنی اولاد کے بارے میں، الحمدللہ ہم اپنی اولاد کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، ہم اس کے لیے دعائیں کریں، کوشش کریں. لیکن ایک طریقہ شریعت بتلاتی ہے، اگر ہم اپنی اولاد کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، ایک ڈھنگ ہمیں اللہ سکھلاتے ہیں، ایک ڈھنگ ہمیں شریعت بتلاتی ہے. سب سے عمدہ، ہماری نگاہیں دنیا کی ظاہری چیزوں پر ہی رہتی ہیں اور بس، ہم آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں. جبکہ ہم مومن ہیں، ہماری نگاہیں بہت دور تک رہنی چاہیے. ہم تو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، ہم تو آخرت کی زندگی پر ایمان رکھتے ہیں، ہم تو جنت و جہنم پر ایمان رکھتے ہیں، ہم تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اللہ کے رازق اور رزاق ہونے پر ایمان رکھتے ہیں. ہماری نگاہیں اتنی محدود کیوں ہیں؟ لیکن ایمان کی کمزوری کی وجہ سے نگاہیں محدود ہو جاتی ہیں. ایک مومن کی نگاہ بہت دور تک جاتی ہے. اگر ہم اپنے آپ کو نیک بنا لیں اور صالح بنا لیں تو ہماری اولاد کی خوشحالی کی ذمہ داری اللہ لے لیں گے. ہماری اولاد کی خوشحالی کی ذمہ داری اللہ لے لیں گے، اور اللہ نے لے رکھی ہے. اب یہ ذمہ داری ہماری اوپر ہے. اب یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو نیک و صالح بنانا چاہتے ہیں کہ نہیں.
سورہ کہف کے اندر واقعہ ہوا. وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَ أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. سورہ کہف کے اندر موسیٰ اور خضر کے واقعے میں وہ جو ایک گاؤں میں دونوں گئے تھے اور اس کے بعد خضر نے اس دیوار کو سیدھی کی, اس حوالے سے جو بات اللہ رب العالمین نے کہی ہے وہ کیا ہے کہ وہ دیوار دو یتیم بچوں کی تھی, وہ دیوار دو یتیم بچوں کی تھی. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا, اور اس دیوار کے نیچے خزانہ دفن تھا جو بچوں کے باپ نے دفن کر رکھا تھا اپنے بچوں کے لیے, لیکن وہ انتقال کر گیا, بچے یتیم ہو گئے. اس دیوار کے نیچے خزانہ دفن ہے, دیوار گرنا چاہ رہی ہے, بالکل قریب ہے کہ گر جائے. اگر گر گئی دیوار تو خزانہ یا دفینہ باہر آ جائے گا, یہ وہ خزانہ باہر ہو جائے گا, یتیم بچے تو اس کو نہیں پائیں گے, دوسرے لوگ اس کو اٹھا لے جائیں گے. اللہ کہتے ہیں وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, ان دونوں یتیم بچوں کے باپ بڑے نیک تھے, اس لیے اللہ رب العالمین نے اس نیک باپ کی اولاد کی حفاظت کی. اللہ رب العالمین نے کیسا حفاظت کا بندوبست کیا, دیکھیں باپ نیک تھا, باپ نیک تھا. اگر ہم نیک ہیں, اپنی اولاد کی خوشحالی اگر ہم چاہتے ہیں, تو اس کی ذمہ داری آپ اس کے بارے میں فکر کرنا آپ چھوڑ دیں, اللہ کے حوالے آپ کر دیں, اللہ ہماری اولاد کو انشاءاللہ ضائع نہیں کریں گے. اللہ کہتے ہیں کہ ان دونوں بچوں کے باپ نیک تھے اور وہ باپ بڑا صالح تھا, اسی لیے اللہ نے موسیٰ اور خضر جیسی ہستی کو لگا دیا. ایک اول العزم پیغمبر ہیں, خضر پیغمبر نہیں ہے, نبی رسول نہیں ہے, لیکن نہایت صالح آدمی ہے. ان دو کو اللہ رب العالمین نے ان دونوں یتیم بچوں کی بھلائی اور خدمت کے لیے اللہ نے لگا دیا. دیکھیں تو یہ چیز ہے. تو اولاد کی تربیت میں خود ہماری تربیت بھی شامل ہے اور ہماری صالحیت بھی شامل ہے. ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وہو یتولی الصالحین, وہو یتولی الصالحین. اگر ہم صالح ہیں اور اس صالحیت کو اپنی اولاد میں ہم منتقل کرنے میں کامیاب ہو گئے, تو اللہ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری اولاد کے لے لی ہے, اور صالحین کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے لی ہے, ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ باتیں ہیں, اور بس انہی پر اور بھی باتیں کہی جا سکتی ہیں, لیکن سمجھنے کے لیے انشاءاللہ تھوڑی سی چیز بھی بہت ہے. اور اصل چیز عمل کرنے کے لیے قدم اٹھانا ہے, اصل چیز عمل کرنے کے لیے قدم اٹھانا ہے. ہم اپنی صالحیت کے لیے اور اپنی تربیت کے لیے مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, اور اپنی اولاد کی صحیح اور اسلامی نقطہ نظر سے تربیت کے لیے کھڑے ہو جائیں. ہماری زندگیوں میں سکون واپس لوٹ کر آئے گا انشاءاللہ, ہمارے گھروں میں عافیت واپس لوٹ کر آئے گی, ہمارے گھروں میں خوشحالی اور برکت واپس لوٹ کر آئے گی, ہماری دنیا بھی سمرے گی, ہماری آخرت بھی سمرے گی. ان الرجل لترفع درجته فی الجنہ, ایک آدمی کا درجہ جنت میں بہت اونچا کر دیا جائے گا. آدمی اللہ سے کہے گا کہ اللہ میرے پاس نیکیاں اتنی زیادہ نہ تھیں, یہ میرا درجہ اتنا اونچا کیسے ہوا؟ اللہ کی طرف سے کہا جائے گا بھی استغفاری ولدی کا لک, گرچہ کہ تیرے پاس اتنی نیکیاں نہ تھیں, لیکن جو تو اولاد چھوڑ کر آیا تھا وہ اولاد تیری اچھی تھی, وہ تیری اولاد تیرے حق میں مجھ سے بخشش طلب کرتی رہی, تیرے لیے مجھ سے دعائیں مانگتی رہی, تیری اولاد کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ آج تیرا درجہ بہت اونچا ہو چکا. اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, دنیا کے حوالے سے بھی آخرت کے حوالے سے بھی. اس نعمت کی قدر کریں اور اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے ادا کرنے اور نبھانے کی کوشش کریں. اللہ ہم تمام کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اولاد جیسی عظیم نعمت کو سمجھنے اور اس نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں سب سے پہلے نیک و صالح بنائے, اللہ ہماری اولاد کو بھی نیک و صالح بنائے, اللہ ہمارے بیٹوں کو بھی اپنے سے ڈرنے والا بنائے, اللہ ہماری بیٹیوں کو بھی اپنے آپ کو اسلامی سانچے اور اسلامی ماحول میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں توحید و سنت پر قائم رکھے, ہماری اولاد کو بھی توحید و سنت پر قائم رکھے. اللہ ہماری دنیا کو بہتر اور خیر سے بھر دے, اللہ ہماری اولاد کی بھی دنیا اور آخرت کو خیر سے اور بہتری سے بھر دے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.